السلام عليكم. قد افلح المؤمنين بالتحقيق. اس کے نیچے اس کا ترجمہ لکھا گیا تھا, کامیاب ہو گئے مومنین. اور اس وقت مجھے پرانی زندگی میں میرے لیے کامیابی کچھ اور تھی. کامیابی وہ تھی جو میں دیکھتی تھی, میرا کام کرنا, پیسہ, دولت, شہرت, ایک الگ قسم کی فین فالوئنگ ہونا اور الگ الگ چیزوں کو یو نو کردار نبھانا اور ایک اس طریقے کی فین فالوئنگ ہونا. اور یو نو کچھ سال, پچھلے 7 سال سے میں نے قرآن پاک پڑھنا سیریسلی شروع کیا. ترجمے کے ساتھ میں نماز کی پابند ہونے لگ گئی اور بہت ساری چیزوں کی آہستہ آہستہ چیزیں بڑھنے لگ گئی. اور اس وقت مجھے یہ خیال آیا جب میں ترجمے کے ساتھ پڑھتی تھی, کچھ کچھ چیزوں پہ مجھے بہت افیکٹ ہوتا تھا اور ایسا لگتا تھا کہ اندر سے بے چینی ہوتی تھی کہ کیا میں اس پہ کھری اتر رہی ہوں یا نہیں. اور یو نو تب میں نے بیٹھ کے سوچا کہ اصل کامیابی کیا ہے. اور یو نو جیسے جیسے میں پڑھتے گئی وہاں سمجھ میں آیا کہ کامیاب انسان وہ ہے جو اللہ کی نظر میں کامیاب ہے, نہ ہی دنیا کی نظر میں کامیاب ہے یا ہم جو کامیابی سمجھتے وہ کامیابی ہے. اور اس کا مطلب کیا ہے جب قرآن کہتا ہے کہ کامیاب وہ ہے جسے اللہ سمجھتے ہیں کہ کامیاب ہے اور جسے اللہ کی کامیابی ملے. تو میں سوچتی تھی ایسی کون سی چیز ہے جو اللہ کی نظر میں کامیابی ہو, کیا یہ چیز کامیابی نہیں ہے. اور تب پتا چلا کہ یو نو جیسے یہ جو پوری کائنات ہے, یہ جو پوری دنیا ہے, اللہ نے انسانوں کے لیے بنایا ہے اور ہم انسان کو اللہ نے اپنے لیے بنایا ہے, اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے. اور جیسے ہم انسان دنیا میں جو بھی چیز ہے اس کی ایک قیمت ہے, اور وہ قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم انسان. جیسے گاڑی ہے, گاڑی ہماری ضروریاتی چیز ہے اور اس کی قیمت کون طے کرتا ہے؟ ہم. اور جس وقت اس سے کوئی اور ریپلیسمنٹ ہمیں مل جائے گا, ہمارے لیے اس کا ویلیو زیرو ہو جائے گا. اور یہ چیز بہت آسان ہے سمجھنا, یو نو جب لوگ دنیاوی چیزوں میں اتنے یو نو پاگل ہو جاتے, جس میں سے ایک میں بھی تھی, کہ وہ بھول جاتے ہیں کہ ایگزامپل جیسے گاڑی میرے لیے بنی گئی ہے, پر میں گاڑی کے لیے نہیں بنی ہوں. میرا وجود, ایک انسان کا وجود اس دنیا میں کچھ اور ہے, وہ گاڑی تک نہیں ہے یا دنیاوی چیزوں تک نہیں ہے. اور میں ایکچولی اللہ کی کامیابی پانا چاہتی تھی. آپ دیکھیے اللہ نے کیا کچھ نہیں بنایا, یو نو پہاڑ, پانی, ہوا, فروٹس, ویجیٹیبل, کیا نہیں بنایا. ہم انسانوں کو کتنا ذہن دیا ہے کچھ چیزوں کو بنانے کا. اور کبھی کبھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں اور لوگ کہتے ہیں نا کہ ارے یہ تو انسان نے بنائی ہے, یہ تو انسان نے بنائی ہے. بے شک انسان نے بنائی ہے, پر اس کے لیے دماغ اللہ نے دیا ہے اور اس کا طریقہ کار جو ہے, جیسے ہم کوئی چیز بناتے ہیں اس کے لیے کچھ انگریڈینٹس کی ضرورت پڑتی ہے. وہ انگریڈینٹس کس نے بنائے ہیں؟ وہ اللہ پاک نے بنائے ہیں. اور یہ بہت ضروری ہے یہ جاننا کہ یہ ساری چیز جب ایک فائنل پروڈکٹ ریڈی ہوتا ہے, ہم نے تو بنا دیا لیکن اس کا اصل وجود کہاں سے آیا؟ وہ اللہ کی دیوی نعمتوں سے آیا ہے. اور یو نو نماز پڑھنا اور تلاوت کرنا اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا, اس چیزوں نے میری زندگی میں بہت فرق لایا. جب میں نے قرآن کی وہ آیت کے نیچے اور 10 آیتیں ترجمے کے ساتھ پڑھی, تب مجھے ایسا لگا کہ میں بس بیٹھ گئی اور میں نے سوچا کہ سنا تم تو اپنے آپ کو بڑی پاپولر سمجھتی ہو, جہاں جہاں جاتے ہو لوگ آپ سے پکچر لیتے ہیں, آپ یو نو جو کام آپ کر رہی ہو پردے پہ دکھتی ہو اور لوگ آپ کو پہچانتے ہیں آپ کے نام سے, تو کیا میں واقعی اتنی پاپولر ہوں؟ کیا میری کوئی قیمت ہے؟ اور ہم سب جانتے ہیں کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وقتی ہوتی ہے. آج میں ہوں, میرا وقت ہے تھوڑا, آپ جوان ہے تو آپ کی قیمت ہے. جیسے جیسے آپ کا یو نو ایج آ جاتی ہے, آپ کی اس فیلڈ میں, ایٹ لیسٹ جس فیلڈ میں میں تھی, اور دیکھا جائے تو بہت ساری جگہوں پہ جب ہم کام کرتے ہیں بہت ساری جگہ پہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے ان کی ایج ہو گئی, ابھی یہ کام نہیں کر پائیں گے. تو ہمارا جو ایک وقت ہوتا ہے, ایک پیریڈ ہوتا ہے, اور مجھے یہ ریئلائز ہوا کہ میں یہ وقت ویسٹ کر رہی ہوں. اور میں نے سوچا کہ کیا میں ریئلی کامیاب ہوں؟ اور یو نو تب مجھے جواب ملا کہ یہ میری کامیابی نہیں ہے. جب انسان کی جو قیمت ہے نا, چیزوں کی قیمت تو انسان لگاتا ہے, پر جو انسان کی قیمت ہے نا وہ اللہ لگاتا ہے. اور انسان کی اگر قیمت اللہ کی نظر میں ادھر ہے تو وہی اصل قیمتی چیز ہے. اور اسی لیے میں اپنے لائف کو بدلتے گئی, کچھ چیزیں کرتی گئی, کہ دنیا تو وقت نکل جانا ہے,
لیکن اصل چیز ہے ہماری آخرت, اصل چیز ہے اللہ سے ملنا, اور میں ان کی نظر میں کامیاب ہونا چاہتی ہوں, میں ان کی نظر میں ویلیوبل ہونا چاہتی ہوں کہ یہ میری بندی ہے اور یہ واقعی ویلیوبل بندی ہے, اس نے اپنی زندگی کو صحیح رخ پہ لے کے گئی اور اپنی زندگی کا ویلیو سمجھا جو میں نے اسے دیا. تو بس ان ساری چیزوں کو آپ کو بتانے کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم کوشش کریں کہ ہم اللہ کی نظر میں کامیاب بنیں, اللہ کی نظر میں قیمتی بنیں اور اس دنیا میں ایک اچھے انسان بنیں, ہم لوگوں کے کام میں آئے. جیسے میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنایا تھا اخرجت للناس پہ, کہ ہم ہمارے دوستوں کے, ہمارے پڑوسیوں کے, ہمارے ملک میں, پوری دنیا میں, ہر کسی کے کام میں آئے, نہ ہی ان کی بیٹھ کے غیبت کرے یا ان کا دل دکھائے یا ان کے لیے ایسی چیزیں بولے اور نکل جائے. اس سے دیکھو کوئی فرق تو پڑتا ہے نہیں, کیونکہ اللہ ہر چیز دیکھ رہا ہے اور ہر چیز کا انعام ہے. آپ کو صبر کا بھی انعام ہے جو قرآن پاک میں اور حدیثوں میں کہا گیا ہے. تو بے شک میں مانتی ہوں کہ ان چیزوں کا ریوارڈ تو ہم سب کو ملے گا, جو بھی صبر رکھ رہے ہیں, جو لوگوں کی تانا کسنی سنتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. بٹ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم لوگوں کے چہرے پہ مسکان لائے, انہیں دعائیں دے اور ان کو پش کرے ایک اچھے لائف میں آگے بڑھنے کے لیے, نہ ہی ان کی ٹانگ کھینچی کرے کہ بھیا کیسے کسی کو وہ کیا جائے. کیونکہ چاہے انسان جو بھی کر لے, لیکن ایک چیز یاد رکھنا, کیونکہ اسی لیے میں آپ کو یہ ویڈیو بنا کے کہہ رہی ہوں, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا قرآن پاک کی جو آیت ہے, وَتَعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتَذِلُّ مَن تَشَاءُ, اللہ جسے چاہے عزت دے, اللہ جسے چاہے ذلت دے. کبھی کبھی عزتوں میں ذلت چھپی ہوتی ہے اور کبھی کبھی لوگوں کی ذلتوں میں عزت چھپی ہوتی ہے, وہ ہمیں نہیں پتا. تو بس ہم دعا کریں اور لوگوں کے کام آئے اور ایک اچھے انسان بنے اور اللہ کی نظر میں قیمتی بنے. خدا حافظ.